اب جو دوسرا یعنی کہ ابھی ہم نے ایک چیز سمجھی ہے کہ انٹروورٹ اور ایکسٹروورٹ. دوسرا ہے سینسنگ اور انٹیوشن. سینسنگ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے 5 جو ہیں وہ 5 سینسز ہیں جو میجر آپ کے کام کرتے ہیں. یہ 5 سینسز کیا کرتے ہیں؟ ڈیٹا لیتے ہیں. آپ کی آنکھیں ہیں جو میجر ڈیٹا لیتی ہیں, آپ کے کان ہیں جو میجر ڈیٹا لیتے ہیں, آپ کی فیلنگز یعنی کہ آپ ٹچ کرتے ہیں, چھوتے ہیں, اس سے ڈیٹا آتا ہے, آپ جو ہے وہ اسمیل کرتے ہیں, آپ جو ہے وہ اس کو ٹیسٹ کرتے ہیں, یہ آپ کے 5 سینسز ہیں. تو جو ایس ٹائپ لوگ ہوں گے وہ زیادہ ڈیٹا کہاں سے لیں گے؟ ان 5 سینسز. مثال کے طور پر آپ سے کوئی کہے گا نا کہ میکس برگر جو ہے نا فلاں برگر بہت اچھا ہوتا ہے, آپ اگر ایکسٹرا وہ ہے نا این ٹائپ ہیں تو آپ امیجن کریں گے ہاں اچھا ہی ہوگا یار, ٹھیک ہے. جو ایس ٹائپ ہوگا نا وہ کہے گا یار بیٹھو نا مٹھا کر چلتے ہیں ذرا ٹیسٹ کرتے ہیں. وہ ٹیسٹ کرے گا, پہلے چیک کرے گا. جو دکاندار ہے نا, اچھا دکاندار شکلوں سے ان کو پتہ کوئی نہیں ہوتا یہ کیا ہے سینسنگ کیا ہے انٹیوشن. وہ شکل دیکھتے ہیں کہتے ہیں یہ انٹیوشن ٹائپ آدمی ہے, او صاحب جی بڑا زبردست ہے, بڑے مزے کا ہے, یہ ایسے کہیں گے اچھا. وہ کہتا ہے ٹھیک ہی کہہ رہا ہے, کیونکہ انٹیوشن کیا کرتا ہے زیادہ یار ٹھیک ہی کہہ رہا ہوگا. اور اب اس نے 10,000 دفعہ جھوٹ بولا ہوتا ہے دکاندار نے, وہ اتنا پکا ہو چکا ہوتا ہے, وہ جیسے ہی کہتا ہے انٹیوشن والا بلیو کر لیتا ہے. لیکن جو ایس ٹائپ ہوگا نا, مثال کے طور پر آپ اسٹور کا انچارج بنا دیں این ٹائپ کو, ساری چیزیں غائب ہوں گی. یا لائبریری کا انچارج, وہ خیالی دنیا میں رہتا ہے, کوئی آیا کتاب لے گیا, لکھی نہیں لکھی کوئی پتہ نہیں, جو یعنی کہ وہ خیالات کی دنیا میں زندگی گزار رہا ہے. اب اس کو کیا پتہ کون سی چیز کہاں رکھی تھی, کدھر تھی. مثال کے طور پر جو ہوگا نا این ٹائپ, یہ خیالی دنیا میں رہنے والا, اس کی چابیاں ہر وقت گم ہوئی ہوئی ہوں گی. چابیاں کہاں رکھی تھیں, دروازہ بند کیا تھا نہیں کیا تھا. اب مثال کے طور پر اگر بیوی جو ہے وہ این ٹائپ ہونا تو گھر کا اللہ ہی حافظ ہے, پھر وہ بھی خیالی دنیا میں کنسرٹس میں شاعری میں رہے گی. ایس ٹائپ بیوی ہوگی نا, ہر چیز صاف ستھری پراپر اپنی جگہ پہ, کیونکہ ایس ٹائپ سینسز کو دکھنے میں کیسا لگے گا, ٹھیک ہے. ایس ٹائپ کو کیا ہوتا ہے, یہ باہر سے کوئی آئے گا تو دکھنے میں کیسا لگے گا. اور این ٹائپ کا کیا ہوتا ہے, نہیں جو بھی آئے گا گپ شپ کیسی ہوگی, دیٹ از امپورٹنٹ. کن خیالاتوں میں بات ہوگی, کنسیپٹس کیا ہوں گے, ڈسکشن کون سی ہوگی, وہ اس کے اوپر فوکس ہوگا. ایس کا کیا ہوگا, چائے کا کلر کیسا تھا, چائے کی کوالٹی کیسی تھی. اس کا یہ ہے چائے شائے کی خیر ہے یار, کوئی مسئلہ نہیں ہے, چائے اچھی نہ بھی ہوئی تو, لیکن یہ ہے کہ کمپنی صحیح نہیں ہے, یعنی کہ وہ خیالات پر فوکس ہوگا. سیم یہی پرابلم ہوتی ہے ساس اور بہو کے مابین. مثلا بہو آ گئی این ٹائپ, پڑھنے لکھنے والی, وہ فزکس کی سٹرنگ تھیوریوں میں گزری ہے, اچھا کائنات ایسے بنی تھی, یہ ایسے ہوا تھا, اچھا جی غالب نے یہ کہا تھا. اور جو ساز ہے وہ ایس ٹائپ ہے, وہ کہتی ہے یہ دیکھ رہی ہے یہ 10 بج گئے ہیں اور ابھی تک جو ہے فرش صاف نہیں ہوا. اب وہ کہتی ہے یار یہ اور دنیا کی صفائی کی بات کرتی ہے, یہ ذہن کی صفائی کی بات کر رہی ہے, وہ فرش کی صفائی کی بات کر رہی ہے. لڑتی رہیں گی نا ہمیشہ. شور بیچارہ بیچ میں جو ہے وہ ساری زندگی پڑھتا رہے گا. آپ کو پتہ ہے کہ زندگی میں سب سے زیادہ کون پڑھائی کرتا ہے؟ شوہر. اس کو بیوی کہتی ہے کہ تمہیں ماں پڑھاتی ہے, اور بیوی کے ماں کہتی ہے تمہیں بیوی پڑھاتی ہے. وہ سب سے زیادہ پڑھتا رہتا ہے, یعنی اس کو وہ بھی پڑھاتی ہے اور وہ بھی پڑھاتی ہے, زیادہ پڑھا لکھا ہوتا ہے اس وجہ سے. تو یہ پرابلم ہوتا ہے کہ اگر آپ کو اس کا نہیں پتا اس کی ٹائپ کا, تو پھر کیا ہوگا, ایس ٹائپ کی چیزیں بڑی صاف ستھری, کیونکہ وہ ان 5 سینسز پہ بلیو کرتے ہیں. لیکن این ٹائپ کا کیا ہوگا, ان کے خیالات, ان کی سوچیں. اب مثال کے طور پر اگر آپ نے این ٹائپ کو ایسا کام دے دیا کہ جس میں چیزوں کی کیئر کرنی ہے, سنبھالنا ہے, تو پھر وہ نہیں کیئر ہوگی. اور اگر آپ نے ایس ٹائپ کو کہہ دیا کہ یار وہ میرے نا دوست کی ایک وائف آ رہی ہے, وہ پی ایچ ڈی کر رہی ہے, تو اس کو ذرا نا آدھا پونا گھنٹہ اچھی کمپنی دینی ہے. اب وہ ایس ٹائپ سوچ میں پڑ جائے گی, یہ کون کمپنی, میں بیٹھ کے پی ایچ ڈی کے ساتھ کیا ڈسکس کروں گی, یہ دیکھو نا, مطلب وہ خوش نہیں ہوگی اس بات کے اوپر. لیکن آپ کہیں گے نا ذرا کھانا اچھا سا ہو, یہ ایسا ہو, یہ ایسا ہو, ساتھ یہ بھی ہے, وہ اب ایس ٹائپ کچھ ہوگی, مطلب جو نظر آئے. ایس ٹائپ پریزنٹ میں رہتے ہیں. کس میں رہتے ہیں؟ پریزنٹ میں. یہ کہاں پہ رہتے ہیں؟ فیوچر میں. یہ اپرچونیٹیز دیکھتے ہیں, یہ پرابلم دیکھتے ہیں. یعنی کہ ان کا فوکس کس پہ ہوتا ہے؟ اپرچونیٹیز. اس کام کو کرنے سے کون سی اپرچونیٹی ملے گی, کون سی اپرچونیٹی کو ہم کیش کریں گے. اور یہ کیا دیکھتے ہیں؟ پرابلم. ایس ٹائپ جائے گا نا کسی گھر میں, پورے گھر کو یوں دیکھے گا نا, یار کرسیاں صحیح طرح نہیں پڑی ہوئی تھی, اچھا فرش تو صاف تھا لیکن اے سی کے اوپر ڈسٹ نا نظر آ رہی تھی. یہ ایس ٹائپ ایسے انالیسس کرے گا. یار کپڑے تو اچھے پہنے ہوئے تھے لیکن جوتے جو تھے نا ایسے ہی, یار گھر میں ایسے جوتے پہنتے ہیں, مطلب کچھ نہ کچھ ایس ٹائپ نکال ہی لے گا. اور آپ این ٹائپ کو پوچھیں گے کس کے گھر گئے تھے, کون سے کلر کے, ابھی ہو کے آیا ہوگا, گرین کپڑے تھے, پتہ نہیں گرین تھے کہ ریڈ تھے, کوئی یاد نہیں ہے, بلو تھے, کوئی یاد. اس کو این ٹائپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا کس رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے جس کے گھر وہ. ہاں آبزرومنٹ نہیں ہے, وہ 5 سینس کو.
اس کو یہ یاد ہوگا ڈسکشن جو ہوئی تھی یہ، یعنی کہ وہ اس کا مزاج، اس کی وہ اسٹرینتھ ہے، یعنی کہ این کی اسٹرینتھ ہے فیوچر میں ویژن بنانا، پلاننگ کرنا، مستقبل کے بارے میں سوچنا، اور ایس کی کیا اسٹرینتھ ہے؟ امپلیمنٹ کرنا، پریزنٹ سچویشن میں رہنا. یعنی کہ ایس ٹائپ لوگ اس لیے زیادہ خوش نظر آئیں گے اور یہ این ٹائپ لوگ خیالی دنیا میں نظر آئیں گے. وہ بھی این میں آتے ہیں زیادہ تر، این ٹائپ جو زیادہ تر پاسٹ میں رہتے ہیں، کیونکہ یہ یا پاسٹ میں رہتے ہیں یا فیوچر میں رہتے ہیں. جو ایس ٹائپ ہیں وہ پریزنٹ میں رہتے ہیں. اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے سائیکالوجی میں، سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کا زیادہ وقت زندگی میں ماضی میں گزرتا ہے، پریزنٹ میں گزرتا ہے اور یا فیوچر میں گزرتا ہے. اور زیادہ خوش رہنے کے لیے سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ پریزنٹ میں رہنے کی اتنی صلاحیت رکھتے ہیں. اسی لیے ایس ٹائپ لوگ آپ کو زیادہ خوش ملیں گے. درمیان کیا مطلب؟ یا پریزنٹ ہوگا یا پاسٹ ہوگا یا فیوچر ہوگا، اور کون سا درمیان ہے؟ اچھا ان دونوں کے درمیان میں، ہاں یہ پاسبلٹی ہے. ویسے درمیان ہوتا خطرناک ہی. ہاں تو اچھا یہ اٹینٹیو ہوتا ہے ٹو لٹل تھنگز اینڈ ڈیٹیلز، چھوٹی چھوٹی چیزوں میں. کوئی بھی چیز خریداری کروانی ہے تو کن سے کروائیں؟ این ٹائپ نے خریداری کی تو اللہ ہی حافظ ہے. یعنی کہ این ٹائپ اچھا پرچیزر نہیں ہو سکتا، خریداری نہیں کر سکتا این ٹائپ. اسی لیے آپ کو این ٹائپ لوگ نہ زیادہ ملیں گے، یار کچھ بھی لے لو خرید لو. لیکن ایس ٹائپ پراپر صحیح، کہاں سے اچھی چیز ملے گی، سستی کہاں سے ملے گی، کلر کمبینیشن کیا ہے، ایستھیٹک سینس بھی ان کی نارملی اچھی ہوتی ہے. ریلائز آن فیکٹس اینڈ ایکسپیرینسز، پریکٹیکلی اینڈ یوٹیلیٹی فوکس ہے، کنسسٹنسی ہوتی ہے، پریزنٹ میں رہتا ہے، ٹریڈیشن یعنی کہ اس کو جو چل رہا ہے اسی کو فالو کرتا ہے. جو ماں نے سکھایا بیٹی وہی چلائے گی. لیکن اگر ماں وہ نے سکھایا اور بیٹی ڈفرینٹ ایز انٹیوشن ہے، ٹائپ ہے، وہ نیا ماڈل اپلائی کرے گی. فالوز انٹیوشن اینڈ انسپائریشن، یوزز امیجینیشن، ٹینڈنسیز اینڈ انٹر کنیکشن، چانس، فیوچر، انوویشن. ٹھیک ہے، یعنی کہ اس کی امیجینیشن اسٹرانگ ہوتی ہے، اسی لیے اچھے ہوتے ہیں. فیکٹ، ریئل، ٹینجیبل، ناؤ، یہ ابھی پہ فوکس کرتا ہے. مثال کے طور پر جو این ٹائپ ہوگا نا وہ کہے گا اگلے سال میرے اکاؤنٹ میں انشاءاللہ 10 لاکھ روپیہ ہوگا، یار یہ ہو جائے گا، مستقبل میں یہ ہو جائے گا، مستقبل میں یہ ہو جائے گا، ایسے ہو جائے گا. ایس ٹائپ کہے گا بھائی ابھی کیا ہے یہ بتاؤ. ایس ابھی میں رہتا ہے اور این مستقبل میں رہتا ہے. ٹھیک ہے، ایس ابھی اپنے پریزنٹ کو کنٹرول کرتا ہے اور جو این ٹائپ ہے وہ فیوچر. اور دونوں کی اچھا اب اس بات کو اس طرف سے دیکھیں کہ دونوں طرح کی ضرورت ہے کائنات میں. کچھ لوگ امپلیمنٹ کرنے والے چاہیے اور کچھ لوگ پلان کرنے والے چاہیے. اگر سارے پلانر ہو جائیں تو صرف پلاننگ ہوتی رہے گی، سارے امپلیمنٹر ہو جائیں تو پھر بھی پرابلم ہوگی. تو دونوں طرح کے آپ کو لوگ چاہیے. اسی لیے یہ پروفیشن میں بھی امپورٹنٹ ہے. آپ کس کو کیا ٹاسک دے رہے ہیں، آپ اس کی پرسنالٹی ٹائپ کو سمجھنا ہوتا ہے کہ ہم اس کو یہ ٹاسک دے رہے ہیں یا اس سے یہ کام کروانا چاہ رہے ہیں تو کیا اس کی پرسنالٹی ٹائپ میں وہ چیز موجود بھی ہے یا نہیں. ایون ڈاکٹرز کے ساتھ بھی یہ امپورٹنٹ ہے. ڈاکٹرز کے حوالے سے بھی اس کا بہت زیادہ امپلیمنٹ کیا جاتا ہے کہ ڈاکٹر کو کس ٹائپ کا ہونا چاہیے. آرمی میں بھی یہ امپلیمنٹ ہوتا ہے کہ آپ کو کس طرح کے اس وقت لوگ چاہیے، کون لوگ ہوں گے جو یہ کام کریں. ڈاکٹر جو ہے اسپیشلی وہ جب اپنی فیلڈ میں آ جاتے ہیں تو کورس پر کر لیتے ہیں، پھر ان کو بعد میں ان کو اس چیز کا بڑا پرابلم ہوتی ہے کہ وہ انٹروورٹ ہیں یا ایکسٹروورٹ ہیں. کیونکہ شروع میں وہ انٹروورٹ ہوتے ہیں، بعد میں وہ شروع میں ایکسٹروورٹ ہوتے ہیں لیکن انٹروورٹ بنا دیا جاتا ہے ان کو کنڈیشننگ کی وجہ سے 5-6 سال کی. اس کے بعد ان کی پرسنالٹی بڑی ڈب سی ہو جاتی ہے. اچھا اس میں ایک اصول ذہن میں رکھیں کہ چاہے آپ کے ماضی کے کچھ آپ کے ماضی کے کچھ ایشوز ہیں کہ آپ نے ماضی میں جو وقت گزارا اور جو غلطیاں آپ سے ہوئیں یا آپ کے ساتھ کی گئیں، اب جب آپ بالغ ہو گئے، بڑے ہو گئے، جب آپ کو سمجھ آئی تو اللہ نے آپ کو ایک چیز دی ہے جو بہت پاورفل ہے، جو آپ کے پورے ماضی کو ڈیلیٹ کر سکتی ہے. ایون آپ کی پرسنالٹی ٹائپ کے خلاف آپ ایکشن کر سکتے ہیں. وہ کیا چیز ہے؟ ول پاور. آپ کی ول پاور اتنی اسٹرانگ اللہ نے آپ کو دی ہے کہ آپ اپنی کسی بھی چیز کو کنٹرول کر سکتے ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے میں انٹروورٹ ہوں لیکن اگر مجھے ضرورت پڑی اور میری سوسائٹی کو نیڈ ہوئی یا میرے گھر کو نیڈ ہوئی یا مجھے نیڈ ہوئی کہ مجھے ایکسٹروورٹ والا رول پلے کرنا ہے، مجھے سوشلائزیشن کرنی ہے، مجھے فرینڈلی ہونا ہے، مجھے ٹیچنگ کرنی ہے، تو میں پھر کیا کروں گا؟ وہ رول پلے کروں گا. اور آپ کے پاس وہ پاور موجود ہوتی ہے. صرف یہ ہے انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا کہ ٹھیک ہے یہ میرا کمزور پہلو ہے بٹ آئی کین ڈو. جب آپ اس پاور کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو پھر آٹومیٹکلی کیا ہوتا ہے
آپ جو ہے وہ اس پہلو کو کنٹرول کر لیتے ہیں اور آپ کے پاس وہ ول پاور موجود ہے. ایون ماضی ہے آپ کا, خدا نہ خاصا کسی وجہ سے پیرنٹنگ اچھی نہیں ہوئی, اسکولنگ اچھی نہیں ہوئی, دوست اچھے نہیں ملے, تو پھر آپ کا کیا قصور ہے اگر آپ اسی کے غلام ہیں ساری زندگی. لیکن آپ کے پاس کیا چیز موجود ہے؟ ول پاور. اور دوسری چیز ہے ایمان. ایمان اور ول پاور دو ایسی چیزیں ہیں جو آپ کی کسی بھی چیز کو چینج کر سکتی ہیں, یعنی کہ آپ بدل سکتے ہیں اپنے آپ کو. اور یہ جو سیشنز ہوتے ہیں, ٹریننگز ہوتی ہیں, بک ریڈنگ ہوتا ہے, ایکسپیرینس شیئرنگ, وہ اسی لیے ہوتا ہے تاکہ آپ کیا کریں, اپنے آپ کو چینج کریں. یہ نہیں ہے کہ آپ نے کہا کہ اب آج کے بعد آپ کہیں عتیق صاحب آئے تھے, انہوں نے کہا تھا میں تو انٹروورٹ ہوں, لہٰذا میں تو اب مزید جو ہے مجھے نہیں تعلقات آتے. چلو جی جان بھائی, کم از کم 20 ریلیشنز ہر فرد نے اچھے نبھانے ہوتے ہیں. یا اس کو میں مزید آسان الفاظ میں یوں کر لوں, دیکھیں ریلیشن شپ کی پوری ایک سائنس ہے. ایک شخص 150 سے زیادہ ریلیشنز کو نہیں نبھا سکتا, میکسیمم 150. پوری لائف میں نہیں, لائف میں ایٹ اے ٹائم. بہت اسٹرانگ ایکسٹروورٹ ہوگا تو 150 ریلیشنز کو وہ مینیج کر پائے گا, تھوڑا تھوڑا کر کے, یہ نہیں کہ ہر وقت. لیکن منیمم جتنے ریلیشنز ایک میرڈ پرسن نے نبھانے اچھے طریقے سے وہ 20 ہیں. اگر آپ انٹروورٹ ہیں اور آپ 20 کے ریلیشنز کو نہیں نبھا پا رہے تو آپ کی زندگی ناکام ہو جائے گی. اور اگر آپ ایکسٹروورٹ ہیں اور آپ نے خواہ مخواہ 50 60 70 80 100 150 تک کا وزن اٹھایا ہوا ہے تو پھر آپ اور بہت کچھ ڈیمیج کر رہے ہیں. یہ پوائنٹ سمجھ گیا؟ یعنی کہ آپ کی ریشو کیا ہے, 20 سے 150 کے درمیان ہے, لیکن آپ کو اپنے رول کے مطابق اس کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ میرا رول اگر یہ ہے تو اچھا اتنے ریلیشن تو مجھے نبھانے چاہیے اور اتنے میں افورڈ کر سکتا ہوں کہ اس حد تک میں چلا جاؤں. اور ایون آپ کے موبائل نمبرز کے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے. مثال کے طور پر میرے موبائل میں 2000 فون نمبرز ہیں, یا میرے فیس بک اکاؤنٹ پہ میرے ساتھ 5000 لوگ ہیں, لیکن ایکٹیو کتنے ہوتے ہیں نارملی؟ 150 میکسیمم. یہ پوری ریسرچ ہے, 150 گراؤنڈ اباؤٹ ہوں گے جن کے ساتھ آپ پچھلے ہفتے 10 دنوں 1 ماہ کے اندر انٹریکشن ہو, زیادہ سے زیادہ. یعنی کہ اس سے زیادہ آپ نہیں نبھا سکتے. جی لیکن ول پاور کو یوز کرنے کے لیے سب سے پہلے ایکسیپٹنس زیادہ ضروری ہے کہ مجھے چینج ہونا ہے. ایکسیپٹنس جو ہے وہ کہاں سے آتا ہے؟ دیکھیں, جو میں نے شروع میں سوال کیا تھا, اگر آپ کے پاس کوئی نئے ٹارگٹس نہیں ہیں, آپ کے پاس کوئی چیلنج نہیں ہے, آپ کے پاس کچھ ایسا کرنے کے لیے آگے نہیں ہے کہ آپ کو چینج کی ضرورت ہے, تو یو ڈونٹ نیڈ چینج. یعنی کہ اگر آپ لوگ یہ جو یہاں آ کے بیٹھے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے یہ بات ایکسیپٹ کی ہے کہ ہم زندگی میں اس وقت جو کر رہے ہیں اس میں کسی امپرومنٹ کی ضرورت ہے. اگر آپ یہ سمجھتے ہی نہیں ہیں کہ میں جو کر رہا ہوں اس میں مجھے کسی امپرومنٹ کی ضرورت ہے, تو دین چینج نہیں آ سکتی. تو پہلی چیز کہ آپ یہ بات محسوس کرتے ہیں کہ جو چل رہا ہے اس سے کچھ بہتر ہو سکتا ہے. ہاں, تو یہ میں بیسک اصول ہوتا ہے چینج کا. ٹھیک ہے جی, نیکسٹ چلتے ہیں. سی اینڈ پلس پلس ان ڈیٹیل. ٹھیک ہے, تقریباً یہ بات ہو گئی ہے. انٹیوشن والے پیٹرن, پاسبلٹی, کنیکشنز اینڈ میننگز ان انفارمیشن آر کنسیپچوئل اینڈ ایبسٹریکٹ. اسٹارٹ اینی ویئر اینڈ مے لیوز ان دا فیوچر. سیم اسی طرح سے جو ہے آپ کا اس میں ماڈل. ٹھیک ہے, اس کو اب لاسٹ ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں. ایس میں کیا ہو گیا, فیکٹس اینڈ فگرس کو دیکھتے ہیں یہ زیادہ. ٹھیک ہے, ریئلسٹک ہوتے ہیں. ایٹ اے ٹائم نہیں ہو سکتا, رولز میں آپ ادھر سے ادھر جمپ کر سکتے ہیں. ہاں, ہو سکتا ہے کسی ایک رول میں آپ زیادہ ایس کو پریفر کر رہے ہو اور سیم اسی کسی رول میں آپ این کو پریفر کر رہے ہو, لیکن ڈومیننٹ پھر بھی کوئی ایک ہوگا. اصل یہ ہے کہ جب آپ وداؤٹ اینی پریشر, جب آپ کے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے, جب کوئی آؤٹر آپ کے اوپر چیز اثر انداز انفلوئنس نہیں ہو رہی, دین آپ کیا کرتے ہیں, وہ آپ کی اصل پرسنالٹی ٹائپ ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اس میں 51% ہے اور اس میں 49% ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ 100 یہ ہے اور یہ 0 ہے. مطلب یہ سچویشنل ہے. جی سچویشن پر ڈیپینڈ کرتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے, لیکن ڈومیننٹ پھر بھی کوئی ایک ہوگا. آپ کو اپنے ڈومیننٹ کا علم ہونا چاہیے. یہ اب انالیسس کرنا ہے. یہ آپ کو کوشچن بھی, یہی تو کام ہے جو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. یہ جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں اسی لیے کر رہے ہیں تاکہ آپ کو اپنے دیکھیں, آپ جو زندگی میں کرتے ہیں اس کو آپ انالیسس کریں. مجھے تو یہ باتیں سمجھ
लग रहा है मैं एक्सट्रोवर्ट भी हूँ हाँ इंट्रोवर्ट भी हाँ वो आगे हम चलेंगे तो बात क्लैरिटी हो जाएगी, मजीद उसमें क्लैरिटी आ जाएगी। फैक्ट एंड फिगर को देखते हैं, रियलिस्टिक होते हैं, स्पेसिफिक होते हैं, प्रेजेंट में रहते हैं, जो चीज़ होती है उसी को मेंटेन करते हैं, प्रैक्टिकल होते हैं, व्हाट इज क्या है इसके ऊपर फोकस करते हैं। जो इंट्यूशन टाइप लोग होते हैं वो आइडियाज़ के ऊपर ज़्यादा फोकस करते हैं, इमेजिनेटिव होते हैं, ज़्यादा इमेजिनेशन की बात करते हैं, ख्यालात की बात करते हैं, पिक्चर्स की बात करते हैं, उनकी जो मेमोरी होती है वो ज़्यादा रिच इमेजिनेशन में होती है। जनरल गुफ्तगू करेंगे, स्पेसिफिक नहीं होंगे। फ्यूचर ओरिएंटेड होते हैं, जो एन टाइप लोग होते हैं वो ज़्यादा फ्यूचर, इसीलिए मैंने कहा था कि वो अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ ज़्यादा देखते हैं, वो प्रॉब्लम देखते हैं तो उसके अंदर अपॉर्चुनिटी ढूंढ लेते हैं। जो एस टाइप होते हैं वो ज़्यादा प्रॉब्लम्स के ऊपर या निटी डिटेल्स में जाते हैं। चेंज को थ्योरेटिकल व्हाट कुड बी, ये इसके ऊपर। अब नेक्स्ट जो है वो थिंकिंग एंड फीलिंग। आपकी हेड सेंटर्ड है डिसीजन मेकिंग या आपकी हार्ट सेंटर्ड है डिसीजन मेकिंग? आपके ज़्यादा डोमिनेंट डिसीजन आपके हार्ट से होते हैं या आपके हेड से होते हैं? और ये भी पॉसिबिलिटी है कि दोनों भी एक दूसरे को कोलैबोरेट करते हैं। और शायद इंसान की ज़िंदगी में सबसे जो कॉम्प्लेक्स फिनोमेना है वो उसकी डिसीजन मेकिंग, कि वो कोई भी डिसीजन किस बेस के ऊपर और किन कॉजेज़ के ऊपर और किस तरह से करता है। अगर वो ज़्यादा इमोशंस को इन्वॉल्व करता है और इमोशनल बेस पे करता है तो हम कहेंगे कि उसकी डिसीजन मेकिंग का डोमिनेंट फैक्टर कौन सा है? इमोशंस हैं। तो उसको हम कहेंगे फीलर पर्सनैलिटी, कि वो फीलिंग्स को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है और उसकी बुनियाद पर डिसीजन करता है। लेकिन सेम उसी टाइम पे एक दूसरा शख्स होगा जो ज़्यादा किसको फोकस करता है? थिंकिंग को फोकस करता है। वो लॉजिकल होता है, वो रैशनल होता है, वो हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स देखता है, उसके कॉन्सिक्वेंसेस देखता है। तो वो ज़्यादा क्या हो गया? टी टाइप हो गए, थिंकर्स हो गए। तो दुनिया में दोनों तरह के लोग होते हैं। मिसाल के तौर पर जब शॉपिंग करने जाएंगे तो जो थिंकर होगा वो जल्दी चीज़ नहीं खरीदेगा, ही विल टेक टाइम। लेकिन जो फीलर होगा, अगर उसको कलर अच्छा लगा, उसको स्टफ़ अच्छा लगा, उसको फीलिंग अच्छी आ गई, उस जो एक सेल्समैन है उसकी, तो वो क्या करेगा? खरीदारी करेगा, क्योंकि उसकी फीलिंग की बुनियाद पर डिसीजन मेकिंग। लेकिन जो थिंकर होगा वो रेट को भी देखेगा, वो क्वालिटी को भी देखेगा, वो उसकी डीलिंग को ऑब्जर्व करेगा, वो ज़्यादा रैशनली उसको एनालिसिस कर रहा होगा। तो वो आपकी ज़िंदगी के तमाम पहलुओं में सेम इस तरह की चीज़ अप्लाई होती है कि आपके अंदर थिंकिंग का जो एस्पेक्ट है वो डोमिनेंट है या आपके अंदर फीलिंग का जो है वो पहलू डोमिनेंट है। तो इस तरह आपकी पर्सनैलिटी हेड सेंटर्ड है या हार्ट सेंटर्ड है। अगर हेड सेंटर्ड है तो फिर आप ज़्यादा लॉजिकल और रैशनल होंगे, आप फीलर नहीं होंगे, आपकी फीलिंग डोमिनेंट नहीं होगी। और अगर आप फीलर ज़्यादा होंगे तो थिंकर। मिसाल के तौर पर दुनिया में सोशल वर्क करने वाले ज़्यादातर लोग कौन होते हैं? फीलर्स होते हैं, क्योंकि वो उनका एटीट्यूड एम्पैथी वाला ज़्यादा होता है। वो कोई भी परेशानी देखते हैं तो उस बंदे की जगह पे चले जाते हैं। लेकिन जो थिंकर होता है वो कभी भी अपनी पर्सनैलिटी से निकल के दूसरे की जगह पे उस तरह से नहीं जाता, क्योंकि वो सोचा। मिसाल के तौर पर एक भिखारी है, भिखारी से अगर कोई मांगने आएगा भीख, तो जो थिंकर होगा वो क्या सोचेगा? यार ये मुल्क का काम था भिखारियों को ख़त्म करना, यार ये जवान है, अच्छा भला है, ये काम क्यों नहीं करता, अच्छा ये ऐसे ऐसे, मतलब वो 3-4-5 रीज़न देगा उसका दिमाग उसको, तो वो पैसे जेब से नहीं निकाल पाएगा। लेकिन फीलर क्या होगा? वे गरीब है यार, बेचारा तो है, जवान है लेकिन यार शायद छोटे छोटे बच्चे होंगे, यार हो सकता है नौकरी ना मिल रही। उसके पास वो फीलिंग होने की वजह से वो फॉरन एक्शन ओरिएंटेड हो जाएगा। या चलें इसकी यूँ एक मिसाल लें कि एक मरतबा एक बाप था, उसने सर के ऊपर एक गठरी उठाई हुई थी, तो वो यूँ जैसे दरवाजे से इन होने लगा तो गठरी की हाइट की वजह से वो क्या होनी थी? उसके साथ लग जानी थी जो ऊपर वाली जगह थी। तो वो दो बेटे उसके बैठे हुए थे, एक थिंकर था और एक फीलर था। तो थिंकर ने क्या कहा? मेरे वालिद साहब को चाहिए कि वो आधा फुट नीचे हो जाएं। वो आधा फुट नीचे होंगे तो क्या होगा? गुजर जाएंगे। यानी कि थिंकर क्या कर रहा है? दोनों अच्छे हैं। और फीलर क्या करता है? वो फौरन उठता है और जाके गठरी ले लेता है। तो फीलर जो है उसने वो तकलीफ महसूस कर ली जो गठरी उठाने की वजह से थी, या उनकी जगह पे जाके सोचा। और जो थिंकर था वो प्रॉब्लम का काज ढूंढ रहा था कि ये लगेगा क्यों, अच्छा ये ऐसे हो जाए तो इनको ये करना चाहिए, यानी कि मेरे वालिद साहब को ये कर, यानी कि ये फ़र्क होता है सोचने के अंदाज का। बुरे दोनों नहीं हैं। हम ये नहीं कह सकते कि जो सोचने वाला है वो अपने बाप से मोहब्बत नहीं करता, उसका दिमाग ही उसको उस तरह के सॉल्यूशंस देता है। जो थिंकर्स होते हैं वो इन दी लॉन्ग रन सॉल्यूशंस करते हैं। जो एफ टाइप होते हैं वो जो एट द स्पॉट होते हैं, प्रॉब्लम्स होते हैं, इसीलिए रिलीफ वर्क में एफ टाइप लोग होते हैं। अब्दुल सत्तार ईदी साहब थे, नेल्सन मंडेला है, ये सारे एफ टाइप लोग थे कि जो फीलिंग्स एम्पैथी होती है जिनके अंदर बहुत ज़्यादा।
تو جو تھنکر ہوتا ہے اس کے اندر امپیتھی سوچ سمجھ کی ہوتی ہے, فیلنگس کی بنیاد پر نہیں ہوتی. اور آپ کی جو ڈرائیونگ فورس ہے وہ زیادہ ایموشنز ہوتے ہیں. ایموشن کیا ہوتی ہے؟ زیادہ اسٹرانگ ڈرائیونگ فورس ہوتی ہے کہ وہ آپ کو پش کرتی ہے کسی کام کو کرنے کے اوپر. جو لاجیکل اور ریشنل ہوتی ہے وہ ذرا تھنک پروسیس کرتا ہے, انسان لیٹ پروسیس کرتا ہے, ذرا سلو ڈاؤن کر کے وہ ڈیسیجن سر لیتا اس میں ایک اور چیز بھی ہے, جو آپ پہلا ریئیکٹ کرتے ہیں وہی آپ کا ایکچوئل رسپانس ہوتا ہے. تو آپ سوچ کے آپ رسپانس کرتے ہیں تو وہ آپ کا ایکچوئل رسپانس نہیں, پہلے رسپونڈ کی بات نہیں ہے. اصل میں یہ ہے کہ آپ کو اپنی جو پوری زندگی ہے 35 سال ہے 40 سال ہے اس کا انالیسس کرنا ہوگا کہ میں نے زیادہ مرتبہ ڈیسیجن میکنگ اپنی فیلنگس کی بنیاد پر کی تھی, زیادہ مرتبہ اپنی ڈیسیجن میکنگ اپنے تھنکنگ کی بنیاد پر کی تھی. میرے زیادہ جو ریلیشنز ڈیولپ ہوئے ہوئے ہیں وہ تھنکنگ کی بنیاد کے اوپر ہیں یا فیلنگس کی بنیاد کے اوپر ہیں. میں اس لیے کسی کو دوست بناتا ہوں کہ مجھے اچھا فیل ہوتا ہے, یا میں اس لیے دوست بناتا ہوں کہ وہ واقعی میری عقل یہ کہتی ہے کہ وہ دوست بنانے کے قابل ہے. یعنی کہ فیلر جو ہوتا ہے وہ اچھا لگنے کی بنیاد پر چیزیں خریدتا ہے, پہنتا ہے, لوگوں سے ڈیلنگ کرتا ہے. اور جو تھنکر ہوتا ہے وہ کس بنیاد پر ڈیل کرتا ہے؟ وہ واقعی اس کے سارے پروز اینڈ. اور یہ اس وقت اولاد اور والدین کے مابین جو بڑا مسئلہ ہے وہ بھی یہی ہے. آج کے جدید دور کس کو زیادہ پروموٹ کرتا ہے؟ فیلنگس کو. آپ کا پورا میڈیا کس کو پروموٹ کرتا ہے؟ فیلنگ کو. فیلنگ کو ایکٹیویٹ کیا جائے گا تو آٹومیٹکلی آپ شاپنگ زیادہ کریں گے. اور اگر آپ کی تھنکنگ کو زیادہ ایکٹیویٹ کیا جائے گا تو پھر آپ کم ڈیسیجنز کریں گے. مثال کے طور پر جو تھنکر ہوگا وہ یہ سوچے گا کہ اگر میرے 10 سوٹ بھی ہوں تو میرا ایک سیزن تو اچھے طریقے سے گزر سکتا ہے. ایسے ہی تھنک پروس کرے گا نا. مطلب میکسیمم میں نے 3 ماہ کا ایک سیزن ہے شدید گرمی کا, 3 ماہ میں مجھے 10 سوٹ ہیں جو انف ہیں. لیکن فیلر کا کیا مسئلہ ہوگا؟ وہ فیمیل مثال لینے گئی ہے گروسری, آج کے دور میں میگا مارٹ بنا دی ہیں, اوپر کپڑے بھی ہوں گے, بوتیک بھی بنی ہوگی, اس نے کوئی سوٹ دیکھا, کلر اچھا لگ گیا, اب وہ فیلنگ ایکٹیو ہو گئی, ہائے کتنا اچھا کلر ہے, چلو جی. اب وہ بے شک ادھر جگہ ہے نہیں, چلو جی. اب وہ ایک سوٹ نہیں صرف آیا, اب اس کے ساتھ کے جوتے بھی لینے پڑیں گے, میچنگ نہیں ہے, چلو جی جوتے کا لیں. اچھا صرف جوتے بھی نہیں آئے, اس کے بعد لپسٹک بھی اس کلر کی چاہیے, پھر وہ اتنا کچھ ہے. اب وہ کیا ہے؟ فیلنگ. اگر تھنکر ہوتی نہیں یار چھوڑ, کیا پہلے اتنی چیزیں پڑی ہوئی ہیں, وہ لاسٹ سوٹ بھی اتنی دفعہ نہیں پہنا. پھر فیلنگ والا کیا کرتا ہے؟ دوسرے کی فیلنگ کیا آئیں گے اس سے. یعنی کہ اسی لیے جتنے انٹرٹینر بھی ہوتے ہیں زیادہ تر وہ فیلنگ کو کیا کرتے ہیں؟ انسٹیگیٹ کرتے ہیں, اسٹیمولیٹ کرتے ہیں. یہ جو اسپیکرز ہوتے ہیں وہ بھی یہی کرتے ہیں, ایموشنز کو ہے, مولوی بھی یہی کرتے ہیں. یعنی کہ آپ کی فیلنگ کو بات ایسا سر لگائیں گے آپ کو لگے واہ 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 مزہ آ گیا. پوری رات لوگ تقریریں سنتے ہیں, صبح ان کو بلا کے پوچھیں تقریر میں تھا کیا, کوئی پتہ نہیں. کیوں؟ فیلنگ. مطلب گانے سنیں گے, گانے میں سنا گیا کوئی پتہ نہیں. مطلب فیلر جو ہوگا نا, مطلب آپ اگر آپ نے فیلر کو پہچاننا ہے نا, فیلر بیٹھ کے ڈرامہ دیکھ رہے ہوں گے نا, مطلب 4 بندے گھر کے بیٹھے ہوئے ہیں, 2 فیلر ہیں 2 فیلر نہیں ہیں, کوئی دکھیا سا سین چل رہا ہے, دونوں فیلر بیٹھ کے رو رہے ہوں گے, بڑا ظلم ہوا ہے, ہاں جی بڑا ظلم ہوا ہے. جو تھنکر ہوگا نا وہ کہے گا یار اول تو اصلی نہیں ہے, فراڈ ہے, جھوٹ, نہ یہ میاں بیوی ہیں آپس میں, نہ اولاد. مطلب وہ تھنکر بیچارہ چاہے نہ چاہے وہ اس طرح سوچ رہا ہوگا. فیلر جو ہے وہ یا اذیت دے رہا ہوگا یا مطلب وہ اپنے ہی مزے کر رہا ہوگا, وہ نشے میں ہے. اسٹار پلس دیکھ کے مزے کر رہا ہے کیونکہ یہ ساری گیم چل اسی میں رہی ہے. یار بڑے دن گانا کوئی نہیں سنا یار, کوئی دکھیا سا گانا سنو یار, اوئے ہوئے ہوئے. یعنی کہ اب وہ اچھا دکھ شک کوئی نہیں ہے, لیکن اب وہ فیلنگ ہے نا, بڑا عرصہ ہو گیا فیلنگ کو کچھ ہوا نہیں ہے, اب وہ گانا سنے گا واہ واہ واہ, یعنی کہ اس کو مزہ, اس کا نشہ ہے جی. تو فیلر. اور جو تھنکر ہوگا نا, بڑا عرصہ ہو گیا ہے جی شعیب صاحب کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی, کوئی کدھر جا رہی ہے پولیٹکس, کدھر جا رہی ہے, ایران کیا کر رہا ہے, اچھا رشیا کی کیا پالیسی ہے, چائنا, اس کو تھنکنگ کی خوراک چاہیے. وہ جدھر بیٹھے گا اس کے لیے خوراک لے گا. تو آپ کا جو ڈومیننٹ ہے وہ آٹومیٹکلی کیا کرے گا, اس کی بنیاد پر چیزیں بڑھیں گی.